पाक भारत कशीदगी आईपीएल की ब्रांड वैल्यू में 20% कमी, 12 अरब डॉलर से कम होकर 9.6 अरब डॉलर रह गई है। इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक पाक भारत कशीदगी के दौरान सिक्योरिटी खदशात के बायस मैचेस एक हफ्ते तक मुअत्तल रहे, जिससे आईपीएल वैल्यू मुतासिर हुई है। राजस्थान रॉयल्स के 35%, सनराइजर्स हैदराबाद की 34%, कोलकाता नाइट राइडर्स की ब्रांड वैल्यू में 30% कमी आई है। चेन्नई सुपर किंग्स की 24%, रॉयल्स चैलेंजर्स बेंगलोर की 10% और मुंबई इंडियनेटर्स की वैल्यू 9% गिरी है। सिक्योरिटी खदशात के बायस मैचेस एक हफ्ते तक मुअत्तल रहे, जिससे आईपीएल वैल्यू मुतासिर हुई है। राजस्थान रॉयल्स के 35%, सनराइजर्स हैदराबाद की 34%, कोलकाता नाइट राइडर्स की ब्रांड वैल्यू में 30% कमी आई है। चेन्नई सुपर किंग्स की 24%, रॉयल्स चैलेंजर्स बेंगलोर की 10% और मुंबई इंडियनेटर्स की वैल्यू 9% गिरी है। सिक्योरिटी खदशात के बायस मैचेस एक हफ्ते तक मुअत्तल रहे, जिससे आईपीएल वैल्यू मुतासिर हुई है। राजस्थान रॉयल्स के 35%, सनराइजर्स हैदराबाद की 34%, कोलकाता नाइट राइडर्स की ब्रांड वैल्यू में 30% कमी आई है। चेन्नई सुपर किंग्स की 24%, रॉयल्स चैलेंजर्स बेंगलोर की 10% और मुंबई इंडियनेटर्स की वैल्यू 9% गिरी है। तो और उसका मकसद ही ये है कि हम वी मूव फॉरवर्ड विद इकोनॉमिक वैल्यू कंसिडरेशन, क्योंकि इस मुल्क का जो अलमिया रहा है वो यही रहा है कि हम आपको पॉलिसीज़ दी जाती हैं, आप उसमें से इन्वेस्ट करते हैं, कोई 5 साल होराइजन से, कोई 10 साल की होराइजन से, कोई 15 साल की होराइजन से। बट वी कीप ऑन मेकिंग चेंजेस in every budget because we have to make the math work. It's as simple as that. And we still have to make the math work. इसमें देखिए, मुझे कहने में कोई इसमें इशू नहीं है कि जैसे आप अपनी कंपनियां चलाते हैं, आप अपने उसके जो डिसिप्लिन है उसको शो करते हैं। 8.8 टैक्स टू जीडीपी कोई मुल्क नहीं चल सकता। It's as simple as that. And therefore we are at now 10.3%. We have to take it to 11%. I'm not going to be apologetic about it. बिकॉज अगर मुल्क चलेगा जैसे आपने कही तो मईशत चलेगी, फिस्कल डिसिप्लिन आएगा और उसमें हम आगे इसको आगे लेकर जाएंगे। ब्रिंगिंग द रेट्स डाउन ऑन द फॉर्मल सेक्टर, आई थिंक ये कई जगह ये एक्नॉलेज हो चुकी है ये बात, और कि जो डिसप्रपोर्शनेट बर्डन गया है ऑन द फॉर्मल सेक्टर एंड ऑन द सैलरीड क्लास, वी एक्नॉलेज दैट। लेकिन ये जो बात होती है कि जी डंडे के ज़ोर से और डंडे के ज़ोर से, डंडा नहीं है, ये आप लोगों ने हमें कहा है कि जो नॉन कंप्लाइंट सेक्टर्स हैं उनके पीछे जाइए, बिकॉज अगर नॉन कंप्लाइंट सेक्टर्स आर नॉट पेइंग, अनफॉर्चुनेटली वेदर वी हैव अ चॉइस और नॉट चॉइस, वी विल कंटिन्यू टू पुट दैट डिसप्रपोर्शनेट बर्डन ऑन यू, बिकॉज मुल्क तो चलाना है ना। वेदर इट्स शुगर, वेदर इट्स बेवरेजेस, वेदर इट्स टेक्सटाइल्स, वेदर इट्स टोबैको, 2 कंपनियां हैं, बाकी सारा टोबैको में इनफॉर्मल सेक्टर है, एंड दे गेट द पेट्रनेज फ्रॉम एवरीवन इन दिस कंट्री। और ये पहली दफ़ा हुआ है कि उनकी कंपनियां सील हो रही हैं, बिकॉज आपने हमें कहा है, फॉर्मल सेक्टर ने कहा है कि इनके पीछे जाइए, क्योंकि अगर आप इनको नहीं एड्रेस कर सकेंगे तो हमारे लिए आप टैक्स बढ़ाते जाएंगे, विच इज़ अ मैटर ऑफ फैक्ट। तो मैं ये बड़ा क्लियरली बताना चाहता हूँ कि ये आपकी वजह से, और जहाँ हमारी वजह से कहीं कोताही हो रही है तो उसमें डिफरेंट फोरम्स बन चुके हैं, बजट के बाद वो फोरम्स बन चुके हैं, और उसकी आप ज़रूर हमें निशानदही करें, एंड वी विल बी देयर। जहाँ भी हमारे से कोताही हो रही है, कोई इश्यूज़ आ रहे हैं, कोई हरासमेंट हो रही है, वी वॉन्ट टू डील विद दैट, बिकॉज दैट इज़ नॉट द केस। प्राइम मिनिस्टर साहब कई दफ़ा इसके बारे में जिक्र कर चुके हैं। आई हैव कम फ्रॉम द प्राइवेट सेक्टर, आई एम वेरी क्लियर दैट द प्राइवेट सेक्टर हैज़ टू लीड द कंट्री। ये जो नौकरियों की बात होती है, मैं दोबारा उसमें वापस आता हूँ। हर हुकूमत, हर एडमिनिस्ट्रेशन कहती है करोड़ नौकरियाँ, 2 करोड़ नौकरियाँ, 3 करोड़ नौकरियाँ, ये कॉन्ट्रडिक्टरी है फ्रॉम दैट डिमांड कि आप गवर्नमेंट का फुटप्रिंट कम करें। तो ये कैसे हो सकता है कि आपकी जितनी 40 मिनिस्ट्रीज़ हैं इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट में, 400 अटैच डिपार्टमेंट्स हैं, वी आर ट्राइंग टू ब्रिंग द साइज ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट डाउन, और उसी वक्त आप कहें जी कि यही उनको नौकरियां दें। सो व्हाट वी हैव टू डू इज़ टू प्रोवाइड दैट इकोसिस्टम। और उसमें मैं 1 मिनट में वापस आपकी खिदमत में आता हूँ इन द लार्जर स्कीम ऑफ थिंग्स। अभी बात हुई
میں نے IMF ریلیٹڈ باتیں کر لی ہیں. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ, اب پہلے 4 یا 5 مہینے میں اب لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 4% سے اس کی گرو ہوئی. اسی دوران پچھلے سال 0.9% کنٹریکشن ہوئی. So LSM has actually grown, maybe not across the sectors, but LSM has grown and the delta is about 5%. اب اس کا آپ نتیجہ دیکھ لیجئے, آپ خود اس کو دیکھ رہے ہیں, آپ نے اس کا ذکر بھی کیا, the trade deficit went up. Trade deficit went up. اور یہی ہمارا وہ Achilles heel ہے کہ the moment we get into 4 to 5% growth, balance of payment becomes a real issue for us. اور یہ کوئی پرانی باتیں نہیں ہیں, آج سے 4 سال پہلے in a different administration when we put the foot on the pedal کہ ہم نے گرو کرنا ہے, گرو کر لیا, بجٹ بھی پرو گروتھ آیا. 4-5 مہینے میں بیلنس آف پیمنٹ and we ran out of dollars. Our finance minister and the central bank governor had to go on their knees to go back to the lender of the last resort. ہم یہ نہیں کرنا چاہتے. یہ بوم اینڈ بس سائیکلز کو ہم نے ختم کرنا ہے اور آپ کی مدد سے ہم نے ختم کرنا ہے. تو اس وقت الحمدللہ the services is doing very well. IT services from nowhere, inshallah this year we will cross $4 billion. Right? اور جو ریمیٹنسز ہے اس پہ سب بات کرتے ہیں کہ جی آپ اس پہ تو دار و مدار اس پہ آپ کا نہیں ہو سکتا, اور درست بات ہے. ایکسپورٹس ہیو ٹو گرو اینڈ اسٹرکچرلی گرو. لیکن پچھلے سال $38 بلین کی ریمیٹنسز تھی. اب یہ جو 5 مہینے کا ٹرینڈ آیا ہے, انشاءاللہ وی ول کراس $41 to $42 بلین آف ریمیٹنسز دس ایئر. اور ابھی میں پچھلے ایک ہفتے میں I was with the Qatari finance minister and yesterday the day before with the Saudi finance minister, and we are very grateful kyunki 20% of this remittances are coming from the GCC and from these areas. تو ہمیں یہ روم دے رہے ہیں ہمیں کہ ہم اس کو گروتھ کی طرف جائیں, while it provides us the cushion. Ultimately it is the exports which is going to make the difference. تو اب اس میں جیسے ہم آگے اس کو لے کے چلتے ہیں, انفلیشن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, کرنٹ اکاؤنٹ as I said is being managed because of this. اور الٹیمیٹلی پھر یہ بھی بات ہوتی ہے لوکل انویسٹرز, آپ سب بڑے ماشاءاللہ یہاں بڑے انویسٹرز ہیں. تو مجھے یہ بڑی ایکچولی خوشی ہوئی ہے کہ جو PIA کی اب بڈ انشاءاللہ کھلے گی 23 دسمبر کو, FDI کی بات ہوتی ہے. اگر آپ کے بڑے لوکل انویسٹر گروپس, the ladies and gentlemen who are present in this room, اگر آپ پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے, اگر آپ نہیں کانفیڈنس شو کریں گے in the current situation, تو پھر تو FDI لانا بہت مشکل ہے. تو جو آپ بات کرتے ہیں SIFC نے کیا کہا, اور گورنر نے کوئی ایسی بات نہیں کی تھی. گورنر کی آپ اسپیچ جس طرح انہوں نے اسپیچ کی وہ انہوں نے ویب سائٹ پہ ڈال دی ہے, میری آپ سے درخواست ہوگی جا کے وہ پڑھ لیجئے. انہوں نے وہی بات کی جو میں یہاں کہہ رہا ہوں, بیکاز وی آر بوتھ سگنیٹریز ٹو دا پروگرام. انہوں نے کہا کہ امپورٹ لیڈ اینڈ کنزمپشن لیڈ ماڈل کی ناٹ ورک, اٹ ہیز ٹو بی ایکسپورٹ لیڈ ڈسکشن. دیٹس واٹ ہی واز ٹاکنگ اباؤٹ. اور آپ ان کی اسپیچ جا کے پڑھ لیجئے بیکاز وہ ویب سائٹ پہ موجود ہے. میں اس میں کوئی ٹوسٹ دینے کی کوشش نہیں کروں گا بیکاز اٹس آؤٹ دیئر. تو اب اس میں ہم نے اس کو جو آگے لے کر جانا ہے وہ اسی طریقے سے لے کے جانا ہے کہ یہ دونوں اگر آپ کنگلومریٹس دیکھیں جو اس وقت PIA کے لیے بڈ کر رہے ہیں, دیز آر دا لارجسٹ گروپس ان پاکستان, جو ایک بڑی خوش آئند بات ہے. اس سے بھی بڑی خوش آئند بات فرام مائی پرسپیکٹو, بیکاز آئی کم فرام دا پرائیویٹ سیکٹر, کہ انہوں نے کہا کہ ہم مل کر کام کریں گے. یہ کوئی ایک گروپ نہیں ہے, وہ ڈفرنٹ گروپس ہیو کم ٹوگیدر اینڈ سیڈ وی ول ٹیک اٹ فارورڈ ٹوگیدر. اللہ کرے 23 کو یہ وی کین ٹیک اٹ تھرو دا فنیشنگ لائن. 2-3 باتیں میں اور کرنا چاہوں گا کہ کل جو ہم نے ایکسچینجز کو لائسنسز دیے ہیں, لیڈیز اینڈ جینٹلمین, یہ چین انالیسز ہے in terms of blockchain, in terms of crypto, in terms of AI, in terms of digital infrastructure. یہ جب میں پرائیویٹ سیکٹر میں بھی تھا تو اس کی بڑی باتیں ہوتی تھیں کہ جی دیکھیں یہ چین انالیسس کا آتا ہے کہ پاکستان کے کتنے سٹیزنز جو ہیں وہ اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اس ایکٹیویٹی میں. سو آئی واز ان دا پرائیویٹ سیکٹر, آئی سیڈ فائن اٹس اوکے. ہم 10ویں نمبر پہ تھے,
پھر جب پچھلے سال میں جب آیا تو ہم 7ویں نمبر پہ تھے. اس سال کے شروع میں we got to be number 3. 20 to 25 million citizens of Pakistan are involved in this activity. Mostly youth, not the people, including myself, sitting around this table. The youth of Pakistan. We cannot put our, head in the sand کہ it's going to blow over. یہ ایک ٹرینڈ ہے and it's the trading تو اس کا میں ذکر نہیں کرنا چاہتا. It goes into billions of dollars. تو اس لیے ہم نے وہ پاکستان کرپٹو کاؤنسل بنائی جس کو میں نے چیئر کیا ہے, اور اس کے بعد ہم یہ ورچوئل ایسٹ ریگولیٹری اتھارٹی ہم نے بنائی ہے. اس میں ہمیں بہت سپورٹ ملی ہے, وائٹ ہاؤس سے سپورٹ ملی ہے, ہمیں یو ای گورنمنٹ سے سپورٹ ملی ہے کیونکہ ورچوئل ایسٹ ریگولیٹری اتھارٹی انہوں نے بنائی تھی. تو اس کے بیسس پہ ہم نے کل 2 ایکسچینجز کو یہ این او سیز دیے ہیں along with بلال بن ثاقب صاحب ایٹسیٹرا, بیکاز ہمیں یہ نیو اکانومی کی طرف جانا ہے. ابھی تک میں نے جتنی باتیں کی ہیں it's all around the old economy and we need to make sure that we get the old economy working and moving forward as part of the growth paradigm. لیکن جو نیو اکانومی ہے اور اس کو ہم نے کیسے لے کے جانا ہے including tokenization etc. we have already launched that as of yesterday because ہم نے ان دونوں چیزوں کو انشاءاللہ جو ہے وہ اس کو ہم نے آگے لے کر جانا ہے. اب جی میں آخری کچھ باتیں کرنا چاہوں گا in terms of specific points that have been raised by the honorable office holders اور گورنمنٹ ایکسپینڈیچرز کی بات ہوئی ہے اور بالکل درست بات ہے کہ ریونیو تو آپ بڑھا رہے ہیں اور گورنمنٹ ایکسپینڈیچر کا آپ کیا کر رہے ہیں. تو اس سال کا جو بجٹ ہے میں نے سر آپ کو یہ ریکویسٹ کی ہے کہ جس طرح کراچی چیمبر میں ایک ریسرچ کاؤنسل بنائی گئی ہے, یونس ڈھاگا صاحب اس کو ہیڈ کر رہے ہیں, میری آپ سے درخواست کہ آپ اسی طرح ایک ریسرچ سیل لاہور چیمبر میں بھی بنائیے, رائٹ, بیکاز اور میں اس ریسرچ سینٹر میں گیا جب میں کراچی چیمبر